لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let's start with the dua now. نحمده نصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم إنا نسألك علما نافعا. O Allah, grant us all beneficial knowledge. Ameen. So now we're going to learn about hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Do you all know what are ahadith? Can somebody tell me that? What is a hadith? जी नूर आपका हैंड रेज था, आपको मैंने अनम्यूट किया है. It's written on the screen, bete. They can be the statements कि जो अल्लाह ताला के नबी ने जो बातें कही हैं वो भी हदीस हो सकती हैं. और क्विकली कौन बताएगा और क्या क्या चीज हो सकती है हदीस? एक्शंस हो सकते हैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और उनके अप्रूवल्स कि अगर उनके सामने कोई चीज हुई और उन्हें उसके बारे में कुछ नहीं कहा कि ऐसे नहीं करो, तो वो भी हदीस हो जाती है. तो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें, उनके सारे एक्शंस, उनके सारे काम, और जिस चीज को उन्हें अप्रूव किया कि हाँ वेरी गुड ये ठीक किया आपने, तो फिर वो भी हदीस होती है. तो आज हम एक हदीस लर्न करेंगे, और वह हदीस क्या है? अभी आप सब लोग म्यूटेड हैं, आप लोगों ने मेरे साथ पढ़ना है इसको पीछे. हम इसका मीनिंग सीखेंगे थोड़ा सा, और उसके बाद फिर हम बारी बारी सब इसको पढ़ेंगे. ठीक है? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان الحياء شعبة من الإيمان. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, modesty, al-haya is from Iman. So अब हमने इस बात को अंडरस्टैंड करना है कि जो अल्लाह ताला के रसूल ने कहा है कि हया ईमान में से है या ईमान का हिस्सा है, तो फिर तो क्योंकि हम कहते हैं कि हम तो मुसलमान हैं, हम तो मोमिन हैं, तो फिर हमें पता होना चाहिए ना कि जो चीज ईमान का हिस्सा है वो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए ताकि हमारा ईमान कंप्लीट हो. राइट? अब हम ये बात भी अंडरस्टैंड करेंगे कि हया, अल्लाह से हया करना क्या है? अल्लाह से हया करना ये है कि हम लोग जो हैं इस बात के कॉन्शियस हो जाएं, हमें लगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें देख रहे हैं, हम ये काम कर रहे हैं, हम कोई ऐसा काम नहीं करें. हम कॉन्शियस हों, हम कोई ऐसी बात मुंह से नहीं निकालें, कि हमें इस बात का ख्याल हो कि ये बात तो अल्लाह ताला सुन रहे हैं. हम दिल में भी ऐसी थॉट्स नहीं लाएं, कहीं छुपकर भी ऐसी चीज ना करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला तो हर चीज जानते हैं. तो हया एक्चुअली क्या है कि हम हर किस्म के गुनाह से, हर किस्म के गलत काम से दूर रहें. राइट? अब हम ये देखते हैं कि हया क्या है. एक एक्शन है किस चीज का? हार्ट का. और जैसे भी आप लोगों ने सीखा था ना कि हया रिफ्लेक्ट करनी चाहिए हमारे ड्रेस के अंदर. अब मैं आपसे पूछूंगी, मोमिन जो है, एक मुस्लिम जो है, वो कैसे ड्रेस करते हैं? एक मुस्लिमा और एक मुस्लिम कैसे ड्रेस करते हैं? आई वुड लाइक टू टेक सम न्यू चिल्ड्रन. जी फातिमा, हम अपने हया में कैसा मोमिन का ड्रेस, मुस्लिमा का कैसा ड्रेस होना चाहिए?
जिससे पहचाना जाए कि वो मुस्लिम है? कि वो खुला होना चाहिए और वो पूरे बॉडी को कवर करना चाहिए और बहुत ट्रांसपेरेंट होना चाहिए? नहीं, वो ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए और वो खुला सा होना चाहिए। ओके, बारकल्लाह फीक। जी फुरकान, आपको भी अनम्यूट कर रही हूँ मैं। जी। एक मोमिन का ड्रेस कैसा होना चाहिए? क्या? एक मोमिन का ड्रेस कैसा होना चाहिए? एक मुस्लिम को कैसे ड्रेस अप करना चाहिए कि ऐसे शो हो कि उसके अंदर हया है? उसका कैसा बाहया ड्रेस होना चाहिए? एग्जांपल दे सकते हैं आप हमें? अच्छा, बुरा नहीं लगे हैं। हम्म, मुझे नहीं पता इतना ज्यादा। ओके, सही। अस्का, आप बताना चाहती हैं? अस्का अशरफ? जी। जी, आप भी बता सकते हैं कि हम हया कैसे शो करते हैं? अपनी स्पीच में कैसे हया शो करेंगे कि यू हैव हया? अभी हमने सीखा था ना? हाउ विल इट रिफ्लेक्ट इन योर स्पीच कि आपकी बात से कैसे पता चलेगा कि आपका हया है? तो चॉइस ऑफ वर्ड से कैसे शो होगा? ये हमें ज्यादा फालतू बातें नहीं करनी चाहिए, बस कम ही करनी चाहिए। एग्जैक्टली पर हमें किसी को बुरी-बुरी बातें कहनी चाहिए जैसे कि बैड वर्ड्स और अब्यूज़ करना और लड़ाई करना और कर्स करना? नहीं टीचर। हाँ, ये हया के खिलाफ है ना, जिनके अंदर हया नहीं होती वो बैड वर्ड्स यूज़ करते हैं। बारकल्लाह फ़ीक। जी याहिया, यू आर नेक्स्ट। आप बताएँ हम और किसी एक्शन से कैसे शो करते हैं कि हमारे अंदर हया है? कैसे रिफ्लेक्ट करता है? हम जो है गंदे काम मत करें, कोई भी सिन करना ना, वो सिन नहीं करना, वो और अल्लाह ताला से डरना कि अल्लाह ताला जब मुझे देख रहा है, मैं कोई भी सिन कर रहा हूँ और अल्लाह ताला मुझे हर वक्त देख रहा है, वो हया होती है। जी, जैसे फॉर इंस्टेंस एग्ज़ाम्पल दें कि अगर हम लोग कोई ऐसी वीडियो देख रहे हैं जो कि हम यूट्यूब पे बैठ के देख रहे हैं, कोई भी नहीं देख रहा, मम्मा-पापा करीब नहीं है, कोई भी नहीं है, तो हमें देखनी चाहिए? नहीं, नहीं, क्योंकि हमें कौन देख रहा है अगर हमें कोई भी नहीं सामने में नज़र आ रहा? अल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला देख रहा है और फिर अल्लाह ताला हमसे पूछेंगे ना। बारकल्लाह फ़ीक, वेरी गुड याहिया। फ़ाज़, आप बताएँगे कि और हम लोग और हमारी इंटरैक्शन में किस तरह से हया शो हो सकती है? कोई भी एग्ज़ाम्पल दे सकते हैं, जो कवर हो चुकी है उसमें से भी दे सकते हैं। बेटे से आवाज़ आ रही है फ़ातिमा। हेलो, जी, जी। बोलें फ़ाज़। मुझे वो जो सवाल आपने पूछा था, मुझे इतना अच्छी तरह आवाज नहीं आ सकता था। ये मैं पूछ रही हूँ कि हम कैसे शो होता है कि हमारे अंदर हया है? आपको एग्ज़ाम्पल दे सकते हैं? हया कैसे शो होती है? अगर हमारे हार्ट में हया है, हम हया वाले लोग हैं, तो हमें कैसे शो होगा कि हमारे अंदर हया है? हमने अच्छे काम ही करने हैं, हम अपना दोस्त का मदद करें, हम अम्मी का मदद करें, हम सबका मदद करें और यस। अच्छे काम ही करें। हमारी चॉइस ऑफ वर्ड से भी पता चलता है, हम किस तरह की चीज़ें सुनते हैं, इससे भी हमारी हया शो होती है। हम कैसे ड्रेस अप करते हैं, हम कैसे बात करते हैं, हम कैसे लोगों से मामला करते हैं। जो लोग जिनके अंदर हया नहीं होती, वो अपने पेरेंट्स से अच्छी तरह बिहेव करते हैं? नहीं, नहीं, तो हमें किस तरह से बिहेव करना चाहिए? अगर हम कहते हैं कि हमारे अंदर हया है, हमें कैसे बिहेव करना चाहिए पेरेंट्स से? हमने अच्छा से बिहेव करना चाहिए। रिस्पेक्ट के साथ, वेरी गुड। और छोटों के साथ भी काइंडली डील करना चाहिए, ठीक है? हम्म, तो अब हम लोगों ने हया को सिर्फ ड्रेस से नहीं कनेक्ट करना, इससे कनेक्ट करना है कि हम क्या चीज़ सुनते हैं। जो बाहया लोग होते हैं, जिनके अंदर हया होती है, वो बैड वर्ड्स नहीं सुनते ना? कोई ऐसी चीज़ें भी नहीं सुनते, कोई राइम्स हों या कोई म्यूज़िक की कोई भी ऐसी चीज़ हो जिसके अंदर बैड बातें हो रही हों, क्योंकि वो अपने कान ऐसी चीज़ों के लिए यूज़ नहीं करना चाहते, क्योंकि उनके अंदर हया होती है कि अल्लाह ताला सुन रहे हैं कि हम क्या सुन रहे हैं, वो देख रहे हैं,
وہ کوئی ایسی چیز دیکھتے نہیں ہیں, وہ کوئی ایسا ایکشن نہیں کرتے, کیونکہ جو ہارٹ ہوتا ہے اس کی یہ ڈورز ہوتے ہیں. جو چیز بھی ہم سنتے ہیں یا جو چیز بھی ہم دیکھتے ہیں, چاہے ہم نے چھپ کے بھی دیکھی ہو, وہ ہماری حیا کو افیکٹ کرتی ہے. اسی لیے آپ دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو عجیب سی چیزیں دیکھتے ہیں, پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم ایسی چیزیں نہیں کرتے, پر کرتے کرتے وہ ویسے ہی ڈریس اپ ہونا چاہتے ہیں, وہ ویسے ہی باتیں کرنا چاہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ کچھ بچے ہوتے ہیں وہ بیڈ ورڈز یوز کرتے ہیں بیکاز ان کو لگتا ہے کہ یہ بڑا کول ہے. بیڈ ورڈز یوز کرنا کول ہوتا ہے یا نہیں؟ مجھے بتائیں گے, یہ نام میرے خیال سے کافی لمبا ہے, میں نمبر اسکپ کر رہی ہوں. عظیم شیخ. بیڈ ورڈ جو لوگ یوز کرتے ہیں وہ اچھی بات ہوتی ہے, کول ہوتا ہے؟ نہیں. کرتے اللہ پاک ان سے بہت ناراض رہتے ہیں. ایگزیکٹلی, پر یہ حیا کے خلاف ہوا نا, کہ جس لوگ سمجھ رہے ہیں کہ او ہم کوئی بھی ایسے ورڈ یوز کر لیں تو ہم بڑے کول لگیں گے, تو یہ حیا, ایسے لوگوں میں حیا ہوتی ہے؟ نہیں. ہمیں ایسے لوگوں کو فالو کرنا چاہیے؟ نہیں کرنا چاہیے, رائٹ؟ بارک اللہ فیک. تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو کچھ ہم سنتے ہیں پھر ویسے ہی باتیں ہم کرنے لگتے ہیں, اور جو چیزیں ہم دیکھتے ہیں, جیسے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں وہ عجیب سا ڈریس اپ ہوتے ہیں, جیسے کچھ بوائز ہوتے ہیں وہ اپنی پینٹس کو بہت لو کر کے ڈریس کرتے ہیں, تو یہ حیا والے لوگوں کو ایسے ڈریس اپ ہونا چاہیے؟ نہیں. اور کچھ گرلز ہوتی ہیں وہ ایسے ڈریس اپ ہوتی ہیں جس سے ان کی باڈی بہت ریویل کرتی ہے, ٹرانسپیرنٹ کپڑے پہنتے ہیں. ٹرانسپیرنٹ کپڑے تو نہ بوائز کو پہننے چاہیے نہ گرلز کو پہننے چاہیے. شروع میں ہمیں سسٹر سائمہ نے کتنی اچھی چیز سے پڑھائی تھی نا, قرآن پاک سے ایک آیت, کہ اتنی بیوٹیفل ڈریس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اتارا ہے تاکہ ہم اپنی باڈی کو کور کریں, اس سے ہم خوبصورت لگیں گے. پر اگر ہم ایسا ڈریس پہنے جو کہ ٹرانسپیرنٹ ہو تو وہ ہمیں نہ پروٹیکٹ کرے گا, اور یہ حیا کے خلاف ہوگا, کیونکہ ڈریس ہوتا ہے اپنے آپ کو کور اپ کرنے کے لیے, نہ کہ اپنے آپ کو ریویل کرنے کے لیے, رائٹ؟ سو جو کچھ ہم سنتے ہیں اور جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہ ہماری حیا کو افیکٹ کرتا ہے. سو اب ہم کیا کرتے ہیں, کوئکلی اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. اور ایک بڑی امپورٹنٹ ایگزامپل ہے جو قرآن میں ہے, ایک گلاس لینٹرن کی. اس کے اندر یہ جو لائٹ ہے وہ ایمان کی ہے, اور یہ جو گلاس ہے یہ ہمارا ہارٹ ہے. ابھی فاطمہ آپ کو دکھائے گی کہ ایسی لینٹرن شاید آپ کے پاس ہوگی گھر میں بھی. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ لینٹرن, آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے؟ سسٹر سائمہ پلیز کائنڈلی بتائیے گا کہ نہیں آ رہی, نہیں آ رہی, صرف آپ کی سلائڈ ہی شو ہو رہی ہے. اوکے چلیں پھر اس کا مطلب ہے آپ بعد میں پکچر شیئر کر سکتے ہیں نا. سمپل سے لینٹرن ہوتی ہے جس کی سائڈوں پہ گلاس لگا ہوتا ہے. آپ لوگ اس کو آئی ایم شیور کہیں سے بائی کر سکتے ہیں. لالٹین بھی کہتے ہیں نا پرانے, تھوڑا سا. جی ہم اصل میں نارملی رمضان کے ڈیکور کے لیے اس طرح کی چیز یوز کرتے ہیں, پر ابھی آپ لوگ بنائیں گے بھی کیونکہ ابھی ہم لوگوں کا ٹائم تھوڑا سا جا رہا ہے, اینڈ آئی ریئلی وانٹ کہ آپ لوگ جو ہیں اس چیز کو سمجھ لیں کہ آپ لوگوں نے ایکٹیویٹی جو کرنی ہے وہ آج آپ لوگوں نے ایک لینٹرن ہی بنانی ہے. تو اس کی سائڈ پہ گلاس ہوتا ہے, اگر وہ گلاس جو ہے وہ گندا ہو جائے تو لائٹ اچھی سی آئے گی اس کے اندر سے؟ نہیں, ساری لائٹ بلاک ہو جائے گی. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اتنی خوبصورت اگزامپل دی ہے کہ یہ جو گلاس لیمپ ہے وہ ہمارا ہارٹ ہے, اور یہ جو اندر لائٹ ہے وہ لائٹ آف ایمان ہے. اور ابھی ہم نے سیکھا ہے کہ حیا جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے, تو جب ہمارے پاس حیا ہوگی تو ہماری یہ لائٹ بہت اچھی برائٹ ہوگی. پر اگر ہمارا شیشہ بلیک سا ہوگا تو پھر لائٹ تو نہیں شائن تھرو کرے گی. پر یہ شیشہ بلیک کیسے ہو جاتا ہے؟ یہ شیشہ ایسے بلیک ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے بتایا کہ جب بھی کبھی کوئی سن کرتا ہے تو اس کے ہارٹ پہ ایک بلیک سپاٹ بن جاتا ہے, اور پھر کرتے کرتے وہ فل اپ ہو سکتا ہے. پر اگر ہم اس سے forgiveness مانگ لیں, اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لیں, تو پھر وہ واپس ہو جاتا ہے, پالش ہو جاتا ہے, کلین ہو جاتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہارٹ کو کلین کرنا ہے. جب کبھی ہم سے کوئی مسٹیک ہو جائے, کوئی ایسی چیز ہو جائے جو حیا کے خلاف ہو, کوئی ایسی چیز ہو جائے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو, تو فوراً جلدی سے اس کو استغفار کے ڈٹرجنٹ سے اس بلیک کو اسپاٹ کو ہٹا دینا ہے, اس گندی چیز کو ہٹا دینا ہے.
تاکہ ہماری لائٹ آف جو ہماری ایمان کی لائٹ ہے وہ شائن تھرو کرے شائنی گلاس آف آر ہارٹ سے, رائٹ. تو اس کو ہم نے ورک کرنا ہے. اب میں چاہتی ہوں سسٹر سائمہ یا سسٹر سعیدہ آپ میری ہیلپ کریں گی کہ 3 بچوں کو جو ٹاپ 3 بچے ان کو آپ انمیوٹ کریں گی. جی شور انشاءاللہ. میں پہلے سارے لوگوں کو ایک دفعہ جی لوور ہینڈ میں کروں, اب کیجیے گا. جی میں نے 2 کو تو کیا, اب 3 کو بھی کر دیتے ہیں جی. یس یس 3 are their mic is open. جی بچوں آپ لوگ میرے پیچھے پیچھے پڑھنا ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحیاء الحياء شعبۃ من الایمان. شعبة من الإيمان. بارک اللہ, ویری گڈ. اب اگلے 3. جی عائشہ آپ میں نے انمیوٹ کیا. عائشہ I have unmute you. Okay. الحياء شعبة من الإيمان. جی جو تینوں بچے ساتھ انمیوٹ ہوں گے وہ پیچھے پڑھیں گے میرے. الحیاء شعبۃ من الایمان. الحياء شعبة من الإيمان. الحياء شعبة من الإيمان. بارک شعبة ویری گڈ ویری گڈ. چلے میرا خیال سے کافی ہے یہ, کیونکہ ہم تھوڑا سا اپنے ٹائم سے وہ چل رہے. بارک اللہ فیک فار ایچ ون آف یو, گریٹ جاب. یہ میں نے تھوڑا سا بلو رکھا تھا all the boys and a little purple and pink for all the girls that participated. ٹھیک ہے. and I just want to say کہ آپ سب لوگ جو ہیں وہ ہمارے لیے اسٹار اسٹوڈنٹس ہیں, اور جنہوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے وہ بھی اسٹار اسٹوڈنٹس ہیں, کیونکہ انہیں مائک بند تھا پھر بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ تو کیا. چلے اب ہم اچھی سی ایک دعا سیکھتے ہیں, پھر چھوٹی سی ایکٹیویٹی ہوگی, اور پھر میں آپ کو جلدی سے ایک سنیک پیک دیتی ہوں کہ ایکٹیویٹی کے بعد آپ کے پاس کیا آ رہا ہے. کیا ہے یہ؟ Kahoot. So inshallah after the activity we will have Kahoot. So over to Sister Saida.